बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। वैसे तो बयानात के जरिए, टीवी के जरिए, हर जगह के ऊपर आपको बताया जा रहा होगा कि देखिए कोई मसला ही नहीं है, ऑल इज वेल, हर चीज कंट्रोल में। ऐसा है नहीं है। मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि बिलावल तो कोशिश कर रहे थे फजलुर रहमान को मनाने की, और उसके बाद फजलुर रहमान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी खड़काई, लेकिन उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जो खबरें हैं, मैं खबरें आपके सामने ये रखना चाहता हूं कि वो शहबाज शरीफ साहब जिन्होंने जाना था सऊदी अरब, वो सऊदी अरब तो नहीं गए, वो इस्लामाबाद से जरूर रवाना हो गए हैं। कहां के लिए गए हैं आपको ये भी खबर देता हूं। और उसके बाद रात को खुफिया वाले वजीर आजम ऑफिस पहुंचे, वहां पे क्या कुछ हुआ, किस बात के ऊपर गौर फिक्र हुआ और फोन किसको खड़काया गया है। और शहबाज शरीफ की काबीना के अफराद ने तकरीबन पूरी कोशिश के साथ इस नहज के ऊपर पहुंच गए हैं कि वो शहबाज शरीफ को नाअहली के सिवा कोई उनके लिए कोई रास्ता नहीं छोड़ना चाहते। तो सबसे पहले आगाज करते हैं खुफिया वालों की खबर के साथ। बल्कि मैं कहता हूं सबसे पहले इमरान खान के हवाले से कहना चाहते हैं कि इस वक्त एक शख्सियत वाहिद है जो इनका वो मजाक कह लीजिए या उनको अंदाजा हो रहा है कि ये कितने वल्नरेबल पॉइंट के ऊपर खड़े हुए हैं कि इलेक्शन का नाम लो या कोई और नाम लो तो ये भागना शुरू कर देते हैं। इमरान खान ने रात को गुफ्तगू की जमान पार्क के अंदर। आप जानते हैं कि वहां पे कारकुनों की बहुत बड़ी तादाद होती है इफ्तारी में, सहरी में। तो इमरान खान ने कहा पीडीएम वालों भागो नहीं, हमसे मैच खेलो। और उनका पीडीएम विकेटें उठाकर भाग रही है और हम इनको वापस खींच कर मैदान में ला रहे हैं। ये ऐसे पॉलिटिकल पार्टीज के साथ होना नहीं चाहिए, लेकिन बदकिस्मती से ऐसा ही पॉलिटिकल पार्टीज के साथ हमें होता हुआ दिखाई दे रहा है। और अब हुकूमत की पोजीशन क्या है, मैं आपके सामने एक खबर रखना चाहता हूं, जरा उससे अंदाजा लगा लीजिएगा कि पाकिस्तान की किस नहज के ऊपर पहुंच चुका है और ये क्यों अवाम के अंदर जाना नहीं चाहते। खबर जरा जियो न्यूज की देखिए कि कराची में मौजूदा ईद सीजन बदतरीन करार, मजमूई शॉपिंग कोरोना के दिनों से भी कम रही। यानी उस वक्त जब मार्केटें बंद थी, उस वक्त जब लोगों को बाहर निकलने के ऊपर हुकूमत रोक रही थी, उससे ये साल बदतरीन रहा। यानी अगर इमरान खान ने इकोनॉमी उस दौरान मैनेज कर ली तो इनके पास तो वो भी नहीं है और इनसे इकोनॉमी मैनेज नहीं हो रही। और बताया यह गया है कि ये मुल्की तारीख का बदतरीन सीजन ईद का गया है। ताजिर कहते हैं कि इस ईद पर शहर में सिर्फ 20 अरब रुपए की खरीदारी हुई है। ये खरीदारी गुज़श्ता बरसों में कोरोना की बंदिश के दौरान की गई शॉपिंग से भी कम है। गुज़श्ता साल भी 25 से 30 अरब रुपए की खरीदारी की गई है। दुकानदारों ने ईद के लिए जो स्टॉक इकट्ठा किया उसका आधा भी मुश्किल फरोख्त कर पाए हैं और शहर के बाजार ईद की रिवायती गहमा गहमी से इस वक्त हमें महरूम दिखाई दे रहे हैं। और इसके अलावा जरा गैलप के एक और सर्वे में आपको बता देता हूं, इनका ख्याल यह है कि हर चीज के ऊपर इमरान खान को ब्लेम करके निकल जाएंगे, लेकिन इनके पास कोई एजेंडा है नहीं है, इनके पास कोई वे फॉरवर्ड है नहीं है, ये कुछ डिलीवर करते हुए नजर नहीं आ रहे। गैलप सर्वे क्या कहता है? गैलप सर्वे ये कहता है कि 49% पाकिस्तानी महंगाई का जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ पीडीएम को समझते हैं। मेरे ख्याल से ये उन्होंने 49% कह के जरा इनके ऊपर हाथ हौला रखा है। मालूम नहीं बाकी 51% जो है इस हवाले से क्यों इनके बारे में करते हैं। अब आते हैं इस बात के ऊपर कि रात को वजीर आजम हाउस के अंदर क्या हुआ है। पहली बात यह है कि शहबाज शरीफ सऊदी अरब नहीं गए, जो हमें कहा गया था कि उन्होंने जनाब सऊदी शाही खानदान की दावत के ऊपर जाना है। हालांकि सऊदी अरब से भी मैंने नहीं कोई खबर सुनी कि मरियम बीबी ने या नवाज शरीफ साहब की कोई शाह सलमान से या मोहम्मद बिन सलमान से कोई मुलाकात हो गई है। तो देखिए इमरान खान को अब शिकस्त से, हालांकि इमरान खान तो कह चुके मोहम्मद बिन सलमान उनके साथ राब्ते में है, तो ऐसी हमने कोई चीज नहीं देखी। लेकिन शहबाज शरीफ इस्लामाबाद से निकल गए हैं और लाहौर रवाना हो गए हैं, जिनमें सऊदी अरब रवाना होना था। लेकिन एक तो जनरल साहिर शमशाद मिर्जा की रात को मुलाकात हुई थी, लेकिन दुनिया न्यूज ने रात को यह बताया है कि वजीर आजम शहबाज शरीफ लाहौर रवाना हो गए हैं। लाहौर रवानगी से कबल वजीर आजम ने अहम मुलाकातें की। वजीर आजम शहबाज शरीफ से अस्करी हुकाम ने भी मुलाकात की है। अब मालूम यह नहीं है कि जनरल साहिर शमशाद मिर्जा की सिर्फ मुलाकात है या उसके अलावा भी, क्योंकि आजकल आर्मी चीफ की भी अगर मामूल में मुलाकात हो रही हो तो उसकी ना तो कोई प्रेस रिलीज आती है, ना ही कोई तस्वीर जारी की जाती है, मतलब कि उसको एक उस लेवल के ऊपर नहीं ले जाया जाता। उसके बाद अगली लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है, मुलाकात में हसास इदारे के सरबराह भी शरीक थे, जिसका मतलब बहुत वाज़ेह है। ये तो नहीं लिखा गया कि डीजीआईएसआई जनरल नदीम अंजुम शरीक थे,
لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ملٹری حکام مل رہے ہیں تو ملٹری حکام میں حساس ادارے کے دو ہی افراد ہو سکتے ہیں، یا ڈی جی آئی ایس آئی ہو سکتے ہیں یا ڈی جی ایم آئی ہو سکتے ہیں، یعنی خفیہ والے صرف یہ دو ہی ہیں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ عسکری حکام کے ساتھ آپ مجھے کہہ رہے ہو کہ نہیں جی وہ انٹیلیجنس بیورو آئی بی کے چیف بیٹھے ہوئے تھے، یہ بات نہیں ہے۔ حساس ادارے کے سربراہ بھی شریک تھے۔ ملاقات میں لیگی اور پیپلز پارٹی رہنماؤں نے شرکت کی۔ الیکشن سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے کے اوپر غور کیا گیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ رات کو ملٹری اور پولیٹیکل لیڈرشپ نے شہباز شریف کے ساتھ ملاقات کی ہے۔ لوگ تب یہ کہہ رہے ہیں کہ صرف نواز شریف گروپ جو ہے وہ آئسولیٹڈ فیل کر رہا ہے، وہ بند گلی کے اندر ہے، اور اس کے علاوہ باقی سب کا اتفاق ہے کہ اب کسی کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے۔ بات چیت کرو، کنسنسس کرو، ایک ڈیٹ کے اوپر آؤ اور اس مسئلے میں سے نکلو۔ اب سب کو ریئلائز ہو گیا جو بات عمران خان کافی عرصے سے کہہ رہے تھے۔ اس کے بعد چونکہ کل ان کا ہنگامی ایک اجلاس بھی ہوا تھا حکومتی اتحادیوں کا، تو اس میں فضل الرحمان شریک نہیں ہوئے تھے اور فضل الرحمان کو پھر فون کھڑکانا پڑا، اور اس کی وجہ کیا ہے؟ انہوں نے کل ایک پریس کانفرنس کھڑکائی تھی اور وہ ظاہر ہے چیف جسٹس کے خلاف تھی۔ تو شہباز شریف نے رات کو فضل الرحمان سے ٹیلی فونک گفتگو کی ہے اور عمران خان کے حوالے سے جو مذاکرات ہو رہے ہیں ان مذاکرات کے اوپر انہوں نے گفتگو کی ہے۔ دوسری جانب وزیر دفاع خواجہ آصف نے رات کو شاہ زیب خانزادہ کے شو کے اندر یہ انکشاف کیا ہے کہ ان کا واقعتاً آج پاکستان تحریک انصاف سے یعنی گزشتہ روز سپریم کورٹ کے کہنے کے بعد رابطہ ہوا، لیکن انہوں نے کہا جی ہم ڈکٹیشن نہیں لیں گے، اگر ہم بات چیت کریں گے تو 2008 کے الیکشن سے ہم بات چیت جو ہے وہ کریں گے۔ لیکن ایک بات رات کو شاہ زیب خانزادہ نے دو ٹوک الفاظ کے اندر کہا جا رہا ہے، جو ہمیں کہا جا رہا ہے الیکشن کے لیے پیسے دیں تو سن لیں۔ پنجابی میں نے کہا پیسے ایسے کوئی نہیں دینے جے، ان کے مطابق جو مرضی ہو جائے ہم عدالت کو پیسے نہیں دیں گے۔ عدالت نے 27 تاریخ کی ڈیڈ لائن مقرر کر رکھی ہے اور 27 تاریخ کو ہی سماعت ہے، اور عدالت نے کہہ رکھا ہے کہ اس کے سنگین نتائج ہوں گے، جس کا مطلب یہ ہے کہ سارے کے سارے لوگ شہباز شریف کا راستہ کاٹ کے عمران خان کا راستہ آسان کر رہے ہیں، اس کے علاوہ کوئی اور وجہ نہیں ہے۔ یہ سیدھی سیدھی توہین عدالت ہے، اور توہین عدالت لگنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ فارغ ہوں گے اور یہ فارغ شہباز شریف کو کروانا چاہتے ہیں تو بالکل ٹھیک ہے، اس میں کیا قباحت والی بات ہے۔ دوسری جانب میں آپ کو جو ایک اور خبر دینا چاہتا ہوں وہ خبر یہ ہے کہ عمران خان کے قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہو چکے ہیں خاتون جج دھمکی کیس کے اندر، اور اس سلسلے میں عمران خان آلریڈی کہہ چکے ہیں کہ عید کے دنوں کے اوپر ان کے خلاف زمان پارک میں آپریشن ہو سکتا ہے۔ گزشتہ روز بشرا بی بی نے بھی اظہر صدیق کے ذریعے ایک درخواست دائر کی جس پہ عدالت نے ان کو 1 لاکھ کا جرمانہ کیا اور کہا کہ لارجر بینچ اس کے اوپر آلریڈی فیصلہ دے چکا ہے کہ ان کے ساتھ قانون کے مطابق جو ہے وہ کیا جائے۔ اب بتایا گیا کہ اسلام آباد کی جو پولیس ہے وہ خاتون جج دھمکی کیس میں پولیس کی وارنٹ کی تعمیل کروانے زمان پارک جائے گی۔ اب یہ وارنٹ کی تعمیل کرانا کوئی قابل ضمانت وارنٹ تک معمول کی کارروائی ہے، لیکن چونکہ تماشا لگانا ہے تو پھر بہت کچھ کیا جا سکتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس حوالے سے کیا کچھ کرتے ہیں۔ چونکہ عمران خان کی بات ہوئی ہے تو عمران خان کے حوالے سے میں آپ کو مزید بھی خبریں دے دیتا ہوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی درخواست دائر کی گئی تھی اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے عید کی چھٹیوں میں عمران خان کو ہراساں نہ کرنے کا حکم دیا۔ دوسرے نمبر کے اوپر آپ جانتے ہیں کہ اسلام آباد کی ان کی سیکیورٹی کا میٹر تھا، تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے سابق وزیر اعظم عمران خان کے تھریٹس کا جائزہ لے کر سیکیورٹی فراہم کرنے کا حکم دیا ہے۔ حکومتی سیکیورٹی اقدامات کے فیصلے مناسب مگر محسوس ہوتا ہے کاغذوں کی حد تک ہی ہے، اس لیے تھریٹ اسیسمنٹ کمیٹی عمران خان کو تھریٹس لیول کا جائزہ لے کر سیکیورٹی فراہم کرے، یعنی عمران خان جو بات کر رہے ہیں تو ان کی سیکیورٹی جو ہے وہ اس کے اوپر عدالت کہہ رہی ہے کہ دوبارہ سے اس کو چیک کیا جائے۔ لیکن ظاہر ہے کہ ان کو اس حوالے سے آپ نے دیکھا کہ وہ جس عمران خان جہاں پہ جس بات کچہری کی کرتے ہیں وہاں پہ پچھلے دنوں ایک شخص جا رہا تھا اور پولیس اس کے ساتھ تھی، اس کے باوجود اس کو فائر مار کے وہاں پہ مار دیا گیا۔ دوسری جانب پہلے ہم نے دیکھا کہ توشہ خانہ کی جو سماعت کر رہے تھے جج صاحب جو ہیں وہ تبدیل کیے گئے، اور اب آپ جانتے ہیں کہ توشہ خانہ کا نیب بھی کیس سن رہی ہے عمران خان کے خلاف، ایک ہی کیس مختلف ادارے سن رہے ہیں۔ تو توشہ خانہ کے جج کی تو ٹرانسفر والی خبر آلریڈی میں آپ کو دے چکا ہوں۔ توشہ خانے کی تحقیقات کرنے والے ڈی جی نیب راولپنڈی بھی تبدیل کر دیے گئے ہیں۔ پہلے فرمان اللہ تھے، اب بتایا گیا ہے کہ ان کی جگہ پہ محمد عرفان بیگ جو ہیں وہ نئے ڈی جی نیب راولپنڈی ہیں، اور عرفان بیگ پہلے آپریشنز کے اندر تھے، اب ان کو یہ اہم ذمہ داری دی گئی ہے۔ اب معلوم نہیں ہے کہ ذمہ داری کا مقصد کیا ہے، عمران خان کے خلاف کیسز کی جلدی ہے یا اس کو وائنڈ اپ کرنا ہے، یا یہ معمول کی ٹرانسفر پوسٹنگز ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔